اس کا پروف پہلے کوالٹی کنٹرول سے پروف ہوتا ہے، پاس ہو گیا دین یہاں پر آتے ہیں. اب یہ ان پروسیس میں ہے، یہ فارٹلو کا بیریز ہیں، ٹھیک ہے، یہ ایز پر ان فارماکوپی میسیریشن پروسیس سے گزر رہے ہیں، ٹھیک ہوگی بات. جو اس کی میچور آئے گا اس کو فلٹر کر کے آگے آگے جائے گا، بھجوا دیا جائے گا. کرائٹیکس دکھا دیں جی. اور ہمارے پاس میسیریشن کے لیے اس کو نا ڈیل پہ سے لایا بھی جاتا ہے، اچھا اینڈ ویل کیا جاتا ہے، یہ ہم نے اس کمپارٹمنٹ میں بنا ہوا ہے. یہ لگانے کے لیے کم ہو سکتا ہے کہ آج یہ کرے گا آکسیجن کا، یہ بتا رہا ہے گیس یہ شیک ہو رہا ہے. جب میچور ہو جائے گا جی ٹھیک ہے جی ٹھیک ہے. اور یہ ہمارے پاس وہ لوپ لگا ہوا ہے الکوہل کا، ہمارے پاس نا وہ ڈرم میں یہ کین میں نہیں آتی، وہ پائپ لائن آتی جی ٹھیک ہے.